बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन अस्सलाम वालेकुम। पेश खिदमत है आज एक नया वाक़या। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जब रब्बे कायनात ने मुझे अपने कुदरत वाले हाथ से बनाया, जब मेरा जिस्म तैयार हो गया, मेरे अंदर रूह डाली गई और मैंने अपनी आंखों को खोला तो मेरी पहली निगाह अर्श पर पड़ी। इस पर लिखा हुआ था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। तो मैंने कहा, ये तो बड़ी शान वाला नबी है। अल्लाह ने इसका नाम मेरी पैदाइश से भी पहले अपने नाम के साथ रख दिया है। बाज़ उलमा ने अजीब बात की है, जब आदम अलैहिस्सलाम की वफ़ात होने लगी तो इस वक्त उन्होंने अपने बेटों को बुलाया और कहा, मेरे बेटे, मैं दुनिया से रुखसत हो रहा हूँ। अगर तुम्हें ज़िंदगी में कोई मुसीबत पेश आए या कोई मुश्किल पेश आए तो मैं तुम्हें वसीयत करता हूँ कि मुसीबत के वक्त, मुश्किल के वक्त अल्लाह के सामने मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता देकर दुआ करना, रब्बे ताला तुम्हारी मुश्किलों को आसान कर देगा। आदम अलैहिस्सलाम के बेटे कहने लगे, अब्बा जान, वो मोहम्मद कौन है, उनका हमें तारुफ कराएं। आदम अलैहिस्सलाम ने अरशाद फरमाया, जब मेरी पहली निगाह अर्श पर पड़ी तो इस वक्त मैंने देखा वहां लिखा हुआ था, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। और आदम अलैहिस्सलाम ने अरशाद फरमाया, तुम तो जहाँ जमीन पर हो, मैं जन्नत से होकर आया हूँ। मैंने जन्नत में दरख्तों को देखा है, मैंने जन्नत में दरख्तों की टहनियों को देखा है। मुझे हर दरख्त पे, हर दरख्त की टहनी पे, हर दरख्त के पत्ते पर एक तरफ ला इलाहा इल्लल्लाह, दूसरी तरफ मोहम्मद रसूलुल्लाह लिखा नजर आया। सल्लू अलैहि कलामुल्लाह। जहाँ देखा तो ये देखा, जहाँ लिखा अल्लाह देखा, मोहम्मद भी लिखा देखा। हम सब के पैगंबर जनाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बड़ी शान वाले नबी हैं। हर नबी की शान का तज़किरा इसकी पैदाइश के बाद हुआ। हर नबी के कमालात इसके पैदा होने के बाद लोगों के सामने आए, लेकिन हमारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसी शान वाले नबी हैं कि अभी अल्लाह ने उन्हें पैदा भी नहीं किया था कि आपके कमालात ज़ाहिर होना शुरू हो गए। हज़रत आमना कहती हैं, ये बच्चा बड़ी शान वाला है। हज़रत आमना रज़ी अल्लाह तआला अन्हा कहती हैं, ये बच्चा बड़ी अज़मतों वाला है। हज़रत आमना कहती हैं, ये बच्चा बड़े बड़े कमालात वाला है। ये बच्चा जिस दिन मेरे पास आया, मैं दरख्तों के पास से गुजरी तो मुझे आवाज़ आती है, आखिरी नबी की अम्मा सलाम हो। और मैं पहाड़ों के पास से गुजरती हूँ तो मुझे आवाज़ आती है, आखिरी नबी की अम्मा सलाम हो। वो मेरे पास आया, मुझे बशारतें आना शुरू हो गईं। मुझे ख्वाबों में कहा जाता था, तेरे लिए बशारत हो, तुझे खुशखबरी हो कि तेरे पास जो बच्चा आया है वो अव्वलीन और आखरीन का सरदार है। और मुझे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने ख्वाब में आकर कहा, ए आमना, जब ये तेरा बच्चा पैदा हो तो इसका नाम मोहम्मद रखना। हजूर सरवरे कायनात अपनी वालदा के शिकमे अतहर में आए, अभी वालदा के पास ही थे कि आपके वालिद हज़रत अब्दुल्ला दुनिया से रुखसत हो गए। हज़रत आमना बेवा हो गईं। हज़रत आमना कहती हैं, मैं अपने ससुराल अब्दुल मुत्तलिब के घर रहती थी। मेरे खामद तो वफात पा गए थे। एक दिन हज़रत मुत्तलिब अपने घर में आते हैं और आकर कहते हैं, ए आमना, आज मैंने एक सवाल करना है, मुझे इस सवाल का जवाब दो। मैं बड़ा परेशान हूँ, मेरा ज़हन मुंतशिर हो चुका है। मैंने कहा, हाँ हाँ पूछो, क्या सवाल करते हो। हज़रत आमना कहती हैं, मेरे ससुर अब्दुल मुत्तलिब ने सवाल किया, आमना, तुम मुझे ये बात बता दो, मुझे मुत्मिन कर दो कि मक्के का ये दस्तूर है कि जिस औरत का खामद फौत हो जाए वो नए कपड़े नहीं पहनती, जिस औरत का खामद फौत हो जाए वो खुशबू नहीं लगाया करती, जिस औरत का खामद फौत हो जाए वो सुरमा नहीं लगाया करती। लेकिन आमना, मुझे ये बात समझ नहीं आती कि नए कपड़े तो आपको पहने हुए कभी देखा नहीं, सुरमा लगाए हुए कभी आपको देखा नहीं, लेकिन मैं जब भी तेरे घर में कदम रखता हूँ मुझे खुशबू की महक आती है। आमना, तो खुशबू क्यों लगाती है? मक्के के लोग क्या कहेंगे? आमना घर वाले की वफात पर खुशियां मनाती है। हजरत आमना की आंखों में आंसू आ जाते हैं। हजरत अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं, ये कोई रोने की बात है? तुम्हारी आंखों से आंसू क्यों झलक पड़ते हैं, वजह क्या है? हजरत आमना कहती हैं, अब्बा जान, आपने सवाल किया जो ऐसा किया है, हालांकि ये एक राज की बात थी और मैं इसे आपको दुनिया में बताना नहीं चाहती थी, लेकिन आज आपने मुझे बताने पर मजबूर कर दिया है। हालांकि मैंने कभी खुशबू नहीं लगाई
اور مجھے دکھ اس لیے ہو رہا ہے کہ میں نے مکہ کے بازار کی کسی دکان سے خوشبو نہیں منگوائی۔ عبد المطلب نے کہا، اچھا پھر یہ خوشبو کیوں آ رہی ہے؟ گھر میں قدم بعد میں رکھتا ہوں لیکن خوشبوؤں کی مہک پہلے محسوس ہو جاتی ہے۔ حضرت آمنہ کہتی ہیں، اس ذات کی قسم جس کے قبضے میں میری جان ہے، یہ دنیاوی خوشبو نہیں ہے، یہ بازاری خوشبو نہیں ہے، یہ میرے اس بچے کا کمال ہے جو ہمارے پاس آ چکا ہے۔ آپ کو تو صرف گھر میں خوشبو محسوس ہوتی ہے، میں آپ کو اس سے بھی عجیب بات بتاتی ہوں۔ ابا جان، جس دن سے یہ بچہ میرے پاس آیا ہے، میں تھوک پھینکتی ہوں تو اس میں سے بھی خوشبو آتی ہے۔ دیکھو تو صحیح، پیغمبر ابھی دنیا میں تشریف نہیں لائے، پیدا نہیں ہوئے، اللہ نے آپ کے پیدا ہونے سے پہلے کمالات ظاہر کرنا شروع کر دیے۔ حضرت آمنہ کہنے لگی، ابا جان میں آپ کو کیا بتاؤں، جب تک یہ بچہ میرے پاس نہیں آیا تھا اس وقت تک حال یہ تھا کہ کنویں سے جب بھی پانی لینے جاتی تو مجھے ڈول کی ضرورت پڑتی تھی، جب میں پانی لینے جاتی تو مجھے رسی کی ضرورت پڑتی تھی، جب میں پانی لینے جاتی تو مجھے انتظار بھی کرنا پڑتا تھا، جب بھی پانی لینے جاتی تو مجھے پانی کھینچنا بھی پڑتا تھا، جب پانی لینے جاتی تو مجھے بڑی تکلیف اٹھانی پڑتی تھی، اور جب میں پانی لینے جاتی تو میرا وقت کافی خرچ ہو جایا کرتا تھا۔ لیکن جس دن سے یہ بچہ میرے پاس آیا ہے، میں پانی لینے کے لیے اپنے برتن لے کر، اپنا مشکیزہ لے کر کنویں کے پاس پہنچتی ہوں تو مجھے ڈول کی ضرورت نہیں پڑتی، رسی کی ضرورت نہیں پڑتی، میں پانی لینے کے لیے کنویں کے پاس پہنچتی ہوں، پانی نیچے سے خود بخود آ کر میرے قدموں کو چوم لیتا ہے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں، آخر کار وہ رات آ گئی جس رات رحمت والے نبی پیدا ہونے والے تھے، وہ رات سوموار کی رات تھی۔ میرا اپنا تخیل ہے کہ رب کائنات کے سامنے رات نے عرض کی ہوگی، میرے پروردگار اپنی آخری نبی کو میرے اندر پیدا کر، میں دن پر فخر کروں گی۔ دن نے اللہ کے سامنے عرض کیا ہوگا، یا اللہ اپنے محبوب کو، لاڈلے پیغمبر کو، سارے نبیوں کے سردار کو دن میں پیدا کر، میں فخر کروں گا رات پر کہ میرے اندر امام الانبیاء پیدا ہوئے۔ دن بھی عرض کرتا ہے، رات بھی عرض کرتی ہے، یوں سمجھیے کہ رات اور دن دونوں اللہ کے سامنے استغاثہ کرتے ہیں۔ دیکھو اللہ رب العزت نے کیا فیصلہ فرمایا، اگر رات کو پیدا کرتے ہیں تو دن برکات سے محروم رہتا ہے، اور اگر دن میں پیدا کرتے ہیں تو رات محروم رہتی ہے۔ حالانکہ استغاثہ دونوں کا ہے، فریاد دونوں کی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ایسی گھڑی کا انتخاب فرمایا اور ایسے وقت میں اپنے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو پیدا کیا کہ رات جا رہی تھی اور دن آ رہا تھا۔ ایسے وقت میں اللہ نے اپنے محبوب کو پیدا فرمایا کہ دونوں کو راضی کر دیا۔ یوں سوموار کا دن تھا، صبح کا وقت تھا، حضور پیدا ہوئے تو حضرت عبد المطلب کو اطلاع پہنچائی گئی کہ تمہارے وفات پا جانے والے بیٹے عبداللہ کے گھر میں بچہ پیدا ہوا ہے۔ حضرت عبد المطلب گھر آئے اور آتے ہی حضرت آمنہ کو مبارکباد دی۔ حضرت آمنہ کو کہا، تم اپنا بچہ دکھاؤ۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں، میں نے بچے کے چہرے پر سفید چادر ڈالی ہوئی تھی، میں نے چادر اٹھائی، حضرت عبد المطلب نے نگاہ ڈالی تو چہرہ کہہ رہا تھا، والضحیٰ والی اذا سجا، چہرے سے چمک نکلی، پیشانی سے ایک نور نکلا جو بلند ہوتا ہوا آسمان کی طرف چلا گیا۔ حضرت عبد المطلب دیکھ کر حیران ہو گئے، یہ تو حسین و جمیل بچہ ہے۔ حضرت آمنہ فرماتی ہیں، کائنات کے لوگوں، چاہے جتنا بھی عظیم بچہ ہو، چاہے جتنا بھی شان والا ہو، اس کو غسل دینے کی ضرورت پڑتی ہے، اس کو سرما لگانے کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن جب میرے لال در یتیم جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پیدا ہوئے تو اس وقت حضرت عبد الرحمن بن عوف کی والدہ موجود تھیں، تو انہوں نے یہ ارادہ کیا کہ آمنہ کے بچے کو غسل دیا جائے۔ لیکن جب غسل دینے کے لیے اٹھایا تو دیکھ کر کہتی ہیں، آمنہ یہ تو ایسے معلوم ہوتا ہے کہ تیرے محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہلے ہی حوض کوثر سے غسل کر کے آئے ہیں۔ حدیث پاک میں آیا ہے، حضور کا ارشاد ہے، میری امت کے لوگوں، جب میں پیدا ہوا تو میری آنکھوں میں سرما لگا ہوا تھا، مجھے سرما لگانے کی ضرورت پیش نہیں آئی، آخر وہ وقت بھی آیا۔ حضور ارشاد فرماتے ہیں، میری والدہ محترمہ مجھے اپنے ننیال میں لے جاتی ہیں، میں اپنی والدہ محترمہ کے ساتھ مدینہ منورہ چلا جاتا ہوں۔ میں ایک دن مدینہ منورہ کے بازار میں کھڑا تھا، ایک یہودی گزر رہا تھا، گزرتے گزرتے جب اس نے
مجھ پر نگاہ ڈالی تو ٹھہر کر کہنے لگا، اے بچے تیرا نام کیا ہے؟ میں نے کہا، اسمی محمد، میرا نام محمد ہے۔ وہ یہودی کھڑا ہو کر کہتا ہے، اے لوگو، میں نے سابقہ کتب سماویہ کے اندر یہ پیغمبر آخر الزماں کی نشانیاں پڑھی ہیں، یہ وہی پیغمبر ہے، اور سارے مدینے کے اندر لوگوں میں یہ بات مشہور کر دیتا ہے کہ ایسا بچہ آیا ہوا ہے جو مستقبل میں اس امت کا نبی بننے والا ہے۔ اور یہ خبر میری والدہ تک پہنچ گئی۔ میری والدہ نے خوف محسوس کیا، کہا کہ اے میرے بیٹے، آؤ واپس چلتے ہیں، تمہارے بارے میں یہاں شہرت ہونے لگی ہے۔ لوگ بار بار دیکھنا شروع ہو گئے تو میری والدہ مجھے واپس مکہ لے کر آ گئیں۔ معزز سامعین، آج کا یہ خوبصورت واقعہ ختم ہو گیا ہے۔ کل انشاءاللہ نئے واقعات کے ساتھ دوبارہ پیش خدمت ہوں گے۔ تب تک کے لیے خدا حافظ۔